شاعر مشرق مسافر پاکستان ڈاکٹر محمد علامہ اقبال کو ہم سے بچھڑے 81 برس ہو چکے. پاکستانی عوام ان کی عظمت کو ہمیشہ سلام پیش کرتی رہے گی, اور ڈسکا کی عوام اس موقع پر اپنے محسن کو کس طرح سے یاد کر رہے ہیں بتا رہے ہیں رانا محمد افضل اپنی اس رپورٹ میں. آج 21 اپریل ہے اور مفکر پاکستان شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال کو ہم سے بچھڑے 81 برس بیت چکے ہیں. ہم مختلف شبہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ مصور پاکستان علامہ اقبال کے بارے میں وہ کیا کہتے ہیں. اقبال کو ہم سے بچھڑے 81 برس بیت چکے ہیں, مگر پاکستان کو آج بھی ان جیسی کوئی شخصیت نہیں ملی. یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی, سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. اقبال کے شعر کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں اپنے بزرگوں کا احترام کرنا چاہیے. علامہ اقبال جیسی ہستیاں دنیا میں مدتوں بعد پیدا ہوتی ہیں. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے کہ بتا تیری رضا کیا ہے. نگاہوں سے ہوتا ہے فیصلہ دل کا, نہ ہو نگاہوں میں شوہی تو دل بری کیا ہے. در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری, وقت پیری گرگ ظالم میشود پرہیزگار. نہیں تیرا نشے من کسرے سلطانی کے گنبد پر, تو شہیں ہے بسیرہ کر پہاڑوں کی چٹانوں میں. رانا محمد افضل, روز نیوز, ڈسکا.